अस्सलामु अलैकुम एवरीवन, दिस इज रबिया योर होस्ट फ्रॉम हाईटेक ट्रेनिंग्स। आई होप यू ऑल आर गुड। आप लोग इस वक्त हाईटेक ट्रेनिंग्स के प्लेटफॉर्म पे मौजूद हैं, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह रजिस्टर्ड और सर्टिफाइड कंपनी है। हाईटेक ट्रेनिंग्स ऑलरेडी 22 प्लस कोर्सेज प्रोवाइड कर रहा है, जिसको लर्न करके स्टूडेंट्स अपनी अर्निंग स्टार्ट कर चुके हैं। स्टूडेंट्स, इस वक्त आप लोग फ्री लांसिंग एंड इंस्टेंट स्किल्स के डेमो सेशन में मौजूद हैं, जो मिस राबिया अब्बास कंडक्ट करती है। मिस राबिया अब्बास की शॉर्ट इंट्रोडक्शन आप लोगों को देती चलूं कि इनका 13 प्लस ईयर्स एक्सपीरियंस है अपनी फील्ड में। स्टूडेंट्स, आप लोगों का डेमो सेशन फ्री है, पेड नहीं। आपको डेमो सेशन के बारे में कुछ इंट्रो देती चलूं। आप लोग अपने कमिंग कोर्स में जो भी इंफॉर्मेशन या जो भी स्किल्स लर्न अप करेंगे, आपको उसके बारे में एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन आपके डेमो में प्रोवाइड किया जाएगा। स्टूडेंट्स, आप लोगों के साथ अभी मेरी स्क्रीन शेयर है। मेरी स्क्रीन पर आप लोग हाईटेक ट्रेनिंग्स की वेबसाइट विजिबल कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर इसके ऊपर विजिबल है। मोर ओवर, अगर आपको अपने कोर्स की डिटेल्स चाहिए, कोर्स की आउटलाइन चाहिए, तो आप लोग कोर्स आउटलाइन में विजिबल कर सकते हैं। आप लोग यहाँ पर जाके अपनी पेमेंट, अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म भी फिलअप कर सकते हैं फॉर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आफ्टर द डेमो। यहाँ पर आप लोग पेमेंट मेथड भी विजिबल कर सकते हैं, और यहाँ से आप अपने पर्टिकुलर कोर्स में रजिस्टर अप भी कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, आप लोगों के साथ फेसबुक ग्रुप हाईटेक ट्रेनिंग्स का विजिबल है। फेसबुक ग्रुप में आप लोग डिस्कशन कर सकते हैं, डिफरेंट अपडेट्स दे सकते हैं और हमारे साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं। द नेक्स्ट थिंग इज हाईटेक ट्रेनिंग्स फेसबुक पेज। हाईटेक ट्रेनिंग्स के फेसबुक पेज पर आप लोग हमारे साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं और हमारे साथ नई आने वाली पोस्ट में एंगेज रह सकते हैं। स्टूडेंट्स, आप लोगों को आप लोगों के डेमो सेशन के बारे में इंफॉर्मेशन में प्रोवाइड कर चुकी हूँ। मोर ओवर, आप लोगों को आपके कोर्स के बारे में इंफॉर्मेशन देती चलूँ। आप लोगों का कोर्स 1 मंथ का है। लाइव ऑनलाइन ट्रेनिंग्स आप लोगों की होंगी जूम ऐप के थ्रू। आप लोगों को इंटरेक्ट किया जाएगा थ्रू व्हाट्सएप हमारे साथ कि इफ आप लोगों की कोई भी क्यूरीज हैं तो उनको रिजॉल्व किया जाएगा। 3 मंथ्स व्हाट्सएप सपोर्ट आप लोगों को प्रोवाइड की जाएगी। आप लोगों को आफ्टर द कोर्स रिकॉर्डेड लेक्चर्स आप लोगों को इन बिटवीन द कोर्स भी मिलेंगे, और आफ्टर द कोर्स आप लोगों को सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किया जाएगा। स्टूडेंट्स, इसके अलावा आप लोगों की कोई भी क्यूरी होगी, आप लोग चैट बॉक्स में मेरे साथ मेंशन कर सकते हैं। आप लोगों की मेंटोर मिस राबिया हमारे साथ लाइव है। मैं उन्हें अनम्यूट करती हूँ, आप लोग वेट कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आई होप आप सब ठीक होंगे। आज का जो हमारा डेमो सेशन है, दिस इज़ अबाउट फ्रीलांसिंग। क्या होती है फ्रीलांसिंग, किस तरह से की जाती है, कैसे आप एक कामयाब फ्रीलांसर बन सकते हैं और फ्रीलांसिंग के ज़रिए पैसे कैसे कमाए जाते हैं, ये तमाम चीज़ें हम अपने आज के इस डेमो सेशन में सीखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी इंट्रोड्यूस माई सेल्फ। मेरा नाम राबिया अब्बास है और मैं गुज़िश्ता 12 साल से एज अ फ्रीलांसर काम कर रही हूँ। इन 12 सालों में 3 मेजर मार्केट प्लेसेस फाइवर, अपवर्क और freelancer.com पे टॉप रेटेड रह चुकी हूँ। इस कोर्स में मैं आपको सिखाऊंगी कि कैसे आप एक कामयाब फ्रीलांसर बन सकते हैं और फ्रीलांसिंग के ज़रिए पैसे कैसे कमाए जाते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि फ्रीलांसिंग होती क्या है। फ्रीलांसिंग ऑनलाइन पैसे कमाने का एक तरीका है। ऑनलाइन पैसे कमाने के बेशुमार तरीके हैं, ऐसे बहुत से तरीके आप अपने सोशल मीडिया पे भी देखते होंगे और लोगों से भी सुनते होंगे। ये जितने भी तरीके आप देखते और सुनते हैं, इसमें 95% स्कैम या फ्रॉड होता है, जिससे सिर्फ आपका वक्त ज़ाया होगा, आप पैसे नहीं कमा पाएंगे। अगर आप घर बैठ के ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हैं तो उसके चंद एक लीगल और लेजिट तरीके हैं। सबसे पहला तरीका तो ये है कि आप ऑनलाइन कारोबार कर लें। इसको ई कॉमर्स या ड्रॉप शिपिंग कहा जाता है, जिसके ज़रिए आप प्रोडक्ट सेल करते हैं अपनी वेबसाइट पे या किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट पे। ई कॉमर्स या ड्रॉप शिपिंग के लिए इन्वेस्टमेंट दरकार होती है ताकि आप वेबसाइट बना सकें, ऑर्डर प्रोसेस को मैनेज कर सकें, प्रोडक्ट स्टॉक कर सकें। अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट नहीं है और आप फिर भी ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हैं तो दूसरा तरीका ये है कि आप कंटेंट सेल करें। आप अच्छा लिखते हैं, अच्छा बोलते हैं, अच्छी वीडियोस बनाना जानते हैं, वीडियोस को एडिट कर सकते हैं, तो कंटेंट सेलिंग के ज़रिए भी पैसे कमाए जाते हैं।
बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स, नेटवर्क्स और एप्लीकेशंस आपके कंटेंट के लिए पे करते हैं. इसमें फेसबुक, यूट्यूब, स्नैपचैट, इंस्टाग्राम और बहुत सारे एप्लीकेशन शामिल हैं. कंटेंट सेलिंग के केस में जब तक आपका कंटेंट वायरल नहीं होता, अर्निंग शुरू नहीं होती. और कंटेंट वायरल करने के लिए अच्छा खासा इंतज़ार करना पड़ता है. अब अगर आप अच्छा खासा इंतज़ार भी नहीं कर सकते और आपके पास इन्वेस्टमेंट भी नहीं, फिर भी आप ये चाहते हैं कि ऑनलाइन पैसे कमा सके, तो सबसे आसान तरीका ये है कि आप फ्रीलांसिंग कर लें. फ्रीलांसिंग में ना हम प्रोडक्ट सेल करते हैं, ना हम कंटेंट सेल करते हैं, हम सेल करते हैं अपनी स्किल्स को. ये स्किल्स डिजिटल स्किल्स कहलाती हैं. कई एक तरह की डिजिटल स्किल्स मौजूद हैं, इसके बारे में तफसीलन बात करेंगे. पहले ये देख लेते हैं कि फ्रीलांसिंग के ऐसे कौन से फ़ायदे हैं कि दुनिया में मौजूद तकरीबन हर दूसरा शख्स ही फ्रीलांसर बनना चाहता है. और यही वजह है कि पाकिस्तान पिछले 2 साल में फ्रीलांसिंग इंडस्ट्री में 4th नंबर पे आ गया है. सबसे पहली वजह तो ये है कि फ्रीलांसिंग में आपको किसी की सुननी नहीं पड़ती. बजाय किसी की हिदायत पे अमल करने के आप अपना काम अपनी मर्जी के मुताबिक अपने तरीके से करते हैं. जितने चाहते हैं उतने पैसे कमा सकते हैं. फ्रीलांसिंग में आपकी अर्निंग की कोई लिमिट नहीं है. कुछ फ्रीलांसर्स माहाना 70-80 हज़ार कमाते हैं. बेशतर फ्रीलांसर्स ऐसे हैं जो हर माह 5 लाख और इससे कहीं ज़्यादा कमाते हैं. ऐसे फ्रीलांसर्स भी मौजूद हैं जो हर माह 50 लाख और इससे भी ज़्यादा कमाते हैं. फ्रीलांसिंग में काम आपने करना है, स्किल आपकी है. जितना ज़्यादा काम करेंगे उतनी ज़्यादा आपकी अर्निंग होगी. और कोई ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी नहीं, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं. आप घर बैठ के अपने कंफर्ट जोन से काम कर सकते हैं. ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है. जब कोई बिजनेस ग्रो करता है तो वो अपने सरमाया में इजाफा करता है. बिल्कुल ऐसे ही एक फ्रीलांसर जितनी ज़्यादा स्किल सीखता और बेचता है, इससे आपकी एक ग्रोथ होती है. और इसी ग्रोथ की बुनियाद पे आप अपनी एक पहचान बना सकते हैं. अपने तारुफ में मैंने बताया कि मैं 3 मार्केट प्लेसेस पे टॉप रेटेड रह चुकी हूँ. इसका मतलब ये है कि दुनिया मुझे मेरे नाम मेरे काम से जानती है. फ्रीलांसिंग में आपका काम आपकी पहचान बनता है. लेकिन हमारा सवाल ये है कि एक फ्रीलांसर पैसे कैसे कमाता है. पैसा हम सब की अल्टीमेट मोटिवेशन है. जो पैसा नहीं कमा रहे वो कमाना चाहते हैं, और जो कमा रहे हैं वो मजीद कमाना चाहते हैं. एक फ्रीलांसर किस तरह से पैसे कमाता है, आज की इस डेमो सेशन में वो तमाम चीज़ें मैं आपको बताऊंगी जो एक फ्रीलांसर की हैसियत से पैसा कमाने के लिए आपको चाहिए. सबसे पहली चीज़ जो आपको चाहिए वो स्किल है. बेचना आपने स्किल को है, स्किल का होना लाजिम है. इन स्किल्स के बारे में मैंने बताया कि डिजिटल स्किल्स होते हैं. हर वो काम जो कंप्यूटर या लैपटॉप पर किया जाता है उसको डिजिटल स्किल कहते हैं. और काम करने के बाद आप उसे एक ऑनलाइन दुनिया में बेच सकते हैं. कई एक तरह के स्किल्स मौजूद हैं. ग्राफिक्स डिज़ाइन करना, वेबसाइट्स बनाना, कंटेंट राइटिंग, सोशल मीडिया मार्केटिंग, वीडियो एडिटिंग, बेशुमार स्किल्स मौजूद हैं. अहम सवाल तो ये है कि आपको किस स्किल में फ्रीलांसिंग करनी चाहिए. अगर आप एक फ्रीलांसर की हैसियत से कामयाब होना चाहते हैं और अपनी मर्जी के पैसे कमाना चाहते हैं, तो सबसे पहले तो ये ज़रूरी है कि आपकी स्किल की डिमांड हो, मार्केट को आपके काम की ज़रूरत हो और आप वो काम करना भी जानते हो. देखिए, अगर आपकी स्किल की डिमांड नहीं है तो ये बिल्कुल ऐसा ही है कि एक कारोबारी शख्स जिसकी इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान है, वो सर्दियों के मौसम में एसी का स्टॉक कर ले. अब उसके स्टॉक करदा एसी कितने ही मयारी और कीमत में मुनासिब ही क्यों ना हो, सर्दियों में एसी नहीं बिकेगा क्योंकि डिमांड ही नहीं है. बहुत से बच्चे आते हैं मेरे पास कि मैम हम 1-2 साल से फ्रीलांसिंग करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन कामयाब नहीं हो पा रहे. तो इसकी बुनियादी वजह यही होती है कि जो स्किल वो सेल कर रहे हैं मार्केट को उसकी ज़रूरत ही नहीं है, मार्केट में डिमांड नहीं है. जिन स्किल्स की फ्रीलांसिंग में डिमांड है वो 2 तरह के स्किल्स हैं. एक को कहा जाता है इंस्टेंट स्किल और दूसरे कहलाते हैं कैश काउ स्किल. इंस्टेंट नाम से ही जाहिर है, ये वो स्किल है जिसको ना सिर्फ आप फौरी तौर पे सीख सकते हैं बल्कि सीखने के फौरन बाद आप इसको बेच भी सकते हैं. छोटे और आसान स्किल्स होते हैं, जल्दी सीखे जाते हैं और जल्दी बिक भी जाते हैं. जबकि कैश काउ स्किल को सीखने के लिए एक वक्त दरकार है क्योंकि इनकी कीमत खासी ज़्यादा होती है. और यही वजह है कि अमूमन 3 से 6 महीने लग जाते हैं कि आप किसी भी कैश काउ स्किल को सीख के बेचने के काबिल हो सके, क्योंकि इनकी कीमत खासी ज़्यादा होती है.
فرض کر لیتے ہیں کہ آپ کے پاس ایک ایسا انسٹنٹ اسکل موجود ہے جس کی نہ صرف ڈیمانڈ ہے بلکہ آپ وہ کام کرنا بھی جانتے ہیں. اب وہ اسکل کیسے بکے گا؟ اسکل کو بیچنے کے لیے جو اگلی چیز آپ کو چاہیے وہ اسکل کا پروف ہے. یاد رکھیے گا, بغیر پروف کے آپ کوئی بھی اسکل نہیں سیل کر پائیں گے. اسکل کا پروف کیا ہوتا ہے؟ آپ کے کالج یونیورسٹی کی ڈگری, کسی ادارے کا سرٹیفکیٹ؟ ہرگز نہیں. اسکل کا پروف نہ تو کوئی ڈگری ہے اور نہ ہی کوئی سرٹیفکیٹ ہے. اسکل کا پروف ہوتا ہے اسکل کا پورٹ فولیو, جس کا مطلب ہے اس اسکل میں کیا گیا آپ کا پہلے سے کام. اس کورس کا ایک فائدہ آپ کو یہ بھی ہوگا کہ کورس کے دوران آپ لوگوں کے پورٹ فولیوز بن جائیں گے. جو کام آپ کو دیا جائے گا, جو اسائنمنٹس آپ پرفارم کریں گے, اس سے آپ کا ایک پورٹ فولیو بن جائے گا. اور پھر ہم کیا کریں گے, آپ کی اسکل اور پورٹ فولیو کو لے کر جائیں گے ایک مارکیٹ میں. کوئی بھی چیز بیچنی ہو تو مارکیٹ کا رخ کیا جاتا ہے, بالکل ایسے ہی اپنی اسکلز کو بیچنے کے لیے بھی ہم ایک مارکیٹ میں جائیں گے. یہ آن لائن مارکیٹس ہوتی ہیں, ان کو کہا جاتا ہے فری لانس مارکیٹ پلیسز. یہاں پر اسکل بکتے ہیں اور اسکل بیچنے والے یعنی فری لانسر کو پیسے ملتے ہیں. یہ دو طرح کی ہوتی ہیں, ٹریڈیشنل اور نان ٹریڈیشنل. ان دونوں مارکیٹس میں کام کرنے کا طریقہ کار مختلف ہے. اس وقت آپ کی اسکرین پہ کچھ مارکیٹس نظر آ رہی ہیں. اس میں فائیور, اپ ورک, فری لانسر .com, پیپل پر آر, ٹاپ 10, 99 ڈیزائن اور بے شمار مارکیٹ پلیسز شامل ہیں. ہم دو مارکیٹس پہ کام کریں گے. فائیور جو سب سے بڑی نان ٹریڈیشنل مارکیٹ پلیس ہے, اور اپ ورک جو ٹریڈیشنل دنیا کی سب سے بڑی مارکیٹ ہے. آپ کی ٹریننگ دو لیولز پہ ہوگی, بیسک اور ایڈوانس. بیسک لیول میں آپ کو 3 انسٹنٹ اسکل سکھاؤں گی, پروڈکٹ موک اپ, لوور تھرڈ اور سلائیڈ شو. یہ تینوں اسکلز نہ صرف بہت زیادہ آسان ہیں بلکہ آپ 30 سے 35 منٹ میں ان کو سیکھ جائیں گے, اور سیکھنے کے فوراً بعد آپ ان کو بیچنے کے بھی قابل ہو جائیں گے. بلکہ ابھی ہم لائیو دیکھیں گے کہ جو اسکلز میں آپ کو سکھانے جا رہی ہوں اس کی مارکیٹ میں کیا پرائس ہے, باقی فری لانسرز ان اسکل سے کتنے پیسے کما رہے ہیں, اور آپ ماہانہ کتنے پیسے کما سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بیسک لیول میں ہم فائیور پہ کام کریں گے. فائیور کیا ہوتا ہے, کس طرح سے کام کرتا ہے, یہاں پروفائل کیسے بنائی جاتی ہے, گگز بنانے کا کیا طریقہ کار ہے. فائیور کی زبان میں آپ کی اسکل یا سروس کو گگ کہا جاتا ہے. یہ گگ بنتا کیسے ہے, بکتا کیسے ہے, اور گگ کے بکنے کے بعد جو پیسے آپ کو ملیں گے وہ اپنے اکاؤنٹ میں کس طرح وتھڈرا کرنے ہیں. یہ تمام چیزیں ہم لوگ اپنے بیسک لیول میں سیکھیں گے. بیسک لیول کے مکمل ہونے کے بعد آپ کا ایڈوانس لیول شروع ہو جائے گا. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر کسی شخص کی دکان ہے تو اس دکاندار کے پاس عموماً 2 طرح کے پروڈکٹس موجود ہوتے ہیں. امپورٹڈ پروڈکٹ بھی ہوتی ہے اور لوکل بھی ہوتی ہے. لوکل کی قیمت ذرا کم ہوتی ہے جبکہ امپورٹڈ کی قیمت قدرے زیادہ ہوتی ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ کوئی بھی پروڈکٹ امپورٹ کرنے پہ کاسٹ لگتی ہے, وقت لگتا ہے, جس کی وجہ سے اس کی قیمت بڑھ جاتی ہے. بالکل ایسے ہی اگر آپ اپنی اسکل پہ وقت لگاتے ہیں اور اس کو ایڈوانس لیول پہ سیکھتے ہیں تو آپ کی اسکل کی قیمت بھی کہیں زیادہ بڑھ جاتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جو اسکلز آپ نے بیسک لیول میں سیکھے ہوں گے انہی کے ایڈوانس لیول میں آپ کو سکھاؤں گی تاکہ آپ اپنی اسکلز کو زیادہ قیمت پہ سیل کر سکیں. اس میں پروڈکٹ موک اپ کو ڈیزائن کرنا, لوور تھرڈس کو اینیمیٹ کرنا اور لیریکل سلائیڈ شو بنانا شامل ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم ایڈوانس لیول میں اپ ورک پہ کام کریں گے. اپ ورک کیا ہوتا ہے, کس طرح سے کام کرتا ہے, یہاں پروفائل بنانے کا کیا طریقہ کار ہے, پروجیکٹ کسے کہتے ہیں, یہ پروجیکٹ آپ کو کیسے ملے گا, پرپوزل رائٹنگ کی کیا ٹیکنیکس ہیں, کلائنٹ کے ساتھ کام کیسے کیا جاتا ہے, اور کام کرنے کے بعد ملنے والے پیسوں کو آپ نے لوکل بینک میں کس طرح وتھڈرا کرنا ہے. یہ تمام چیزیں ہم اپنے ایڈوانس لیول میں سیکھیں گے. اب یہ دیکھتے ہیں کہ جو اسکلز میں آپ کو اس کورس میں سکھانے جا رہی ہوں اس کی کیا قیمت ہے مارکیٹ میں, اور باقی فری لانسرز ان اسکل سے کتنے پیسے کما رہے ہیں. اس وقت آپ کی اسکرین پہ فائیور نظر آ رہا ہے. فائیور کے بارے میں نے بتایا کہ یہ دنیا کی سب سے بڑی نان ٹریڈیشنل مارکیٹ پلیس ہے. ہر وہ کام جو کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ پر کیا جاتا ہے فائیور پہ بکتا ہے.
اس کو اسکلز کی دکان بھی کہا جاتا ہے. اس کے سرچ انجن میں ہم لکھیں گے پروڈکٹ موک اپ. یہ وہ اسکل ہے جو اس کورس میں آپ کو سکھاؤں گی. پروڈکٹ موک اپ لکھنے کے بعد ہمارے سامنے کچھ ڈبے نظر آ رہے ہیں, کچھ اسکوائر باکسز ہیں. یہ ایک ایک باکس ایک ایک گگ کہلاتا ہے. گگ کا مطلب وہ اسکل یا سروس جو آپ سیل کر رہے ہیں. ہم کوئی بھی ایک گگ اوپن کر لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ گگ کتنے پیسے کما رہا ہے. سب سے پہلے گگ کا ٹائٹل ہوتا ہے. ٹائٹل کے بعد فری لانسر کا نام اور اس کا لیول کے ساتھ ریٹنگ ہے, اور ریٹنگ کے ساتھ بریکٹ میں ایک نمبر ہے. یہ نمبر یہ بتاتا ہے کہ اب تک یہ گگ کتنی دفعہ بک چکا ہے. یہاں پہ وہ نمبر آتا ہے جس پہ ریویو ملا ہو. آن لائن جب بھی کسی سروس کا استعمال کیا جاتا ہے, جیسے آپ لوگ کریم یا اوبر کا استعمال کرتے ہیں, تو سروس کے استعمال کے بعد آپ کو ایک فیڈ بیک دینا ہوتا ہے. بالکل ایسے ہی جب آپ فری لانسنگ میں کسی کلائنٹ کے ساتھ کام کریں گے تو کام کرنے کے بعد آپ کلائنٹ کو فیڈ بیک دیں گے, کلائنٹ آپ کو فیڈ بیک دے گا. فائبر کے مطابق 50% لوگ فیڈ بیک دیتے ہیں اور 50% لوگ فیڈ بیک نہیں دیتے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہم کیلکولیٹ کریں کہ اب تک یہ گگ کتنے پیسے کما چکا ہے تو بریکٹ میں موجود نمبر کو ہم ڈبل کر لیتے ہیں, جس کے مطابق یہ گگ قریباً 1800 دفعہ بک چکا ہے. اب اس کو ہم ملٹیپلائی کرتے ہیں اس گگ کی قیمت سے, لیکن ہم یہ نہیں جانتے کہ اس گگ کی کیا قیمت ہے, کیونکہ یہاں پر 3 قیمتیں دی گئی ہیں, $15, $45 اینڈ $65. اپنی کیلکولیشن کے لیے ہم اس کو ملٹیپلائی کرتے ہیں ایوریج پرائس سے, جو کہ $45 ہے, اور اس کے مطابق یہ گگ اب تک $81,000 کما چکا ہے. اگر آپ $81,000 کو پاکستانی روپیز میں کنورٹ کریں تو ایک اچھی خاصی بڑی رقم ہے, اور یہ اچھی خاصی بڑی رقم یہ ایک اکیلا گگ اب تک کما چکا ہے. لیکن ایسا بھی نہیں کہ اتنے ڈھیر پیسے اس گگ نے ایک دن میں, ایک مہینے میں یا ایک سال میں کمائے ہوں. ہو سکتا ہے کہ اتنے سارے پیسے کمانے میں اس کو 3 سال لگ گئے ہوں, تو ہم اس کو ڈیوائڈ کریں گے 3 سالوں سے, which is 36 months, اور اس کے مطابق یہ گگ ماہانہ قریباً $2250 کما رہا ہے. پاکستانی روپیز میں یہ رقم کوئی 2.5-3 لاکھ کے قریب بنتی ہے, شاید اس سے بھی زیادہ بنتی ہے. اور کام اتنا آسان ہے کہ نہ صرف آپ 30 سے 35 منٹ میں سیکھ جائیں گے, بلکہ سیکھنے کے بعد جیسے میں بتاؤں گی اگر اس طرح سے سیل کریں گے تو بہت جلدی اپنے سینئرز کی طرح آپ بھی ارننگ کرنا شروع کر دیں گے. اب یہ کام سیکھنا کیسے ہے, اس کو سیل کیسے کرنا ہے, فائبر کی پروفائل کس طرح سے بنے گی, یہ تمام چیزیں ہم تفصیلاً اپنی کلاس میں سیکھیں گے. ابھی کے لیے آپ لوگ مجھے یہ بتاؤ گے کہ آپ لوگوں کا فری لانسنگ کا کانسیپٹ کلیئر ہے؟ یہ سمجھ آ گیا ہے کہ فری لانسنگ کیا ہوتی ہے اور کس طرح سے کی جاتی ہے؟ اوکے, دیٹس گریٹ, زبردست. اگر آپ لوگوں کے کانسیپٹس کلیئر ہیں تو آئی ایم شیور کہ ہمارا آنے والا سفر خاصا آسان ہونے والا ہے. فری لانسنگ کے بارے میں ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ فری لانسنگ کوئی اسکیم یا فراڈ نہیں ہے کہ آج ویب سائٹ کام کر رہی ہے, کل ویب سائٹ غائب ہو جائے گی. میں اگر 12 سال سے فری لانسنگ کر رہی ہوں, اور بہت بڑے بڑے نام 20-20 سال سے فری لانسنگ کر رہے ہیں, تو اس کی کوئی وجہ ہے. اور وجہ یہ ہے کہ جب آپ فری لانسنگ کرتے ہیں تو میرا نہیں خیال کہ آپ کو زندگی میں کچھ اور کرنے کی ضرورت رہتی ہے, کیونکہ آپ کے سب مائل سٹون, سب گول, سب آپ کے خواب اسی فری لانسنگ سے اچیو ہو جاتے ہیں. تو فری لانسنگ ایک کریئر ہے, ایک لائف ٹائم جرنی ہے. جب بھی کسی سفر پہ نکلتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, مشکلات پیش آ سکتی ہیں. ہو سکتا ہے جب آپ بھی فری لانسنگ کے سفر پہ نکلیں تو بھی چند ایک مشکلات آپ کو بھی پیش آ جائیں. یہ جتنی بھی مشکلات آپ کو فری لانسنگ کے سفر میں پیش آ سکتی ہیں, ان سب کا سلوشن میرے پاس موجود ہے. آپ لوگوں نے صرف 2 کام کرنے. اگر آپ اس کورس کو جوائن کرتے ہیں اور ایک کامیاب فری لانسر بننا چاہتے ہیں تو سب سے پہلا کام تو آپ نے یہ کرنا ہے نا کہ پریشان نہیں ہونا کہ اب کیا ہوگا. یہ کوئی یوٹیوب کی ویڈیو نہیں ہے کہ ویڈیو ختم ہو گئی ہے تو یہ سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ ہم نے کس ڈائریکشن میں جانا ہے. آپ لوگوں کی ٹریننگ ضرور 1 مہینے کی ہے, لیکن انشاءاللہ میرا اور آپ کا ساتھ اس ٹریننگ میں لائف ٹائم رہے گا, تاکہ جب آپ کو پرابلم آئے, کچھ سمجھ نہ آئے فری لانسنگ کے سفر میں, تو میں آپ کو گائیڈ کر سکوں. اور دوسری اہم چیز یہ ہے کہ آپ نے میری ڈائریکشنز کو فالو کرنا ہے.
فری لانسنگ میں سیکھنے والی چیز ڈائریکشن ہوتی ہے. اگر آپ کی ڈائریکشن کلیئر نہیں ہے تو یہ بالکل ایسا ہی ہے کہ ایک شخص دیوار میں ٹکرے مار رہے ہیں, اور جب دیوار میں ٹکرے ماری جاتی ہیں تو انرجی لگتی ضرور ہے لیکن اس کا کوئی حاصل حصول نہیں ہوتا. تو ہم نے اپنی انرجیز کو, اپنے وقت کو ضائع نہیں کرنا, اس کو ہم نے صحیح ڈائریکشن میں یوٹیلائز کرنا ہے تاکہ آپ سب لوگ اپنے فری لانسنگ کے سفر میں کامیاب ہو سکیں. اب اگر آپ کو کوئی سوال ہے فری لانسنگ سے متعلق تو آپ پوچھ سکتے ہیں. جی, اینی کویسچنس؟ آئی ہیئرڈ کہ فری لانسنگ کرنے سے پہلے آپ کے پاس کوئی ڈیجیٹل اسکل لازمی ہونی چاہیے. بالکل آپ نے صحیح سنا, اور یہی وجہ ہے کہ میں آپ کو 3 ایسے اسکل سکھاؤں گی جس کی بیس پہ آپ فوراً سے اپنا فری لانسنگ کا کریئر سٹارٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ نے اسکل کو سیل کرنا ہے نا. تو جب کاروبار کرنا ہوتا ہے کوئی نہ کوئی پروڈکٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے, بغیر پروڈکٹ کے تو آپ کاروبار نہیں کر سکتے. کیا اسکل ہونا چاہیے؟ کوئی بھی ایسا کام جو آپ کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ پہ کر سکیں اور اس کی فری لانسنگ کی دنیا میں ڈیمانڈ ہو. بالکل آپ فائبر پہ کام کر سکتے ہیں. اس کے بعد ماریا, یہ انسٹنٹ سکلز ہیں, آپ کا شارٹ کورس ہے, ود ان اے منتھ آپ اس قابل ہو جاتے ہیں کہ اپنی انسٹنٹ سکلز کے ساتھ آپ فائبر پہ کام کر سکیں. اپنی اسکل کا ریٹ کیسے پتہ لگ سکتا ہے عمران؟ یہ میں آپ کو نیکسٹ سیشن میں سکھاؤں گی کہ آپ ڈیمانڈ کیسے چیک کرتے ہو, اپنی اسکل کی ایوریج پرائس کیسے چیک کرتے ہیں, اپنا ٹارگٹ کیسے سیٹ کرتے ہیں. یہ سب چیزیں جو ہے آپ کو انشاءاللہ فرسٹ کلاس میں پتہ چل جائیں گی. میم کیا یہ بگنر کے لیے بھی ہے؟ کیونکہ آج سے پہلے ایسا کام نہیں کہ بگنرز کے لیے ہی ہے زاہدہ. ان لوگوں کے لیے ہے جن کو فری لانسنگ کا بالکل آئیڈیا نہیں ہے, جن کے پاس کوئی ڈیجیٹل اسکل نہیں ہے. ان لوگوں کے لیے جن کو فری لانسنگ کا آئیڈیا تو ہے لیکن فری لانسنگ ہو نہیں رہی کیونکہ ان کا اسکل ڈیمانڈ میں نہیں. اور ان لوگوں کے لیے بھی ہے جن کا اسکل ڈیمانڈ میں ہے, فری لانسنگ کر رہے ہیں تو اپنے تھوڑی سی پروڈکٹس کو اپ گریڈ کر لیں. کورس کب سے سٹارٹ ہو رہا ہے, اس کی کیا ٹائمنگز ہیں, اس کے بارے میں ابھی مینجمنٹ آپ کو گائیڈ کر دیتی ہے. آئی ول سی یو گائز ان دا نیکسٹ کلاس. تھینک یو سو مچ ایوری بڈی. جی اسٹوڈینٹس, آپ لوگوں نے اپنا ڈیمو سیشن دیکھ لیا. آئی ہوپ یو ہیڈ انجوائڈ دس سیشن. اف یو آر انٹرسٹڈ ان دس سیشن, آپ لوگ ہماری ویب سائٹ پر جا کے رجسٹریشن فارم فل اپ کر سکتے ہیں اور وہاں سے واٹس ایپ کانٹیکٹ بھی ہمارے ساتھ کر سکتے ہیں. اسٹوڈینٹس, اف آپ لوگوں کو کوئی بھی کیوریز ہوں گی تو آپ لوگ واٹس ایپ کے تھرو کنیکٹ کر سکتے ہیں. مور اوور ہمارے فیس بک گروپ میں بھی آپ لوگ اپنی کیوریز ریزالو کروا سکتے ہیں. اسٹوڈینٹس, آپ لوگوں کے ڈیمو سیشن کے بارے میں تھوڑی, آپ لوگوں کے کورس کے بارے میں تھوڑی ڈیٹیل دے دی چلوں. وہ یہ کہ آپ لوگوں کا کورس 1 منتھ کا ہوگا, 1500 اس کی فی ہوگی. 3 months آپ لوگوں کو واٹس ایپ سپورٹ پرووائڈ کی جائے گی, لائیو آن لائن آپ لوگوں کے ساتھ کلاسز زوم ایپ کے تھرو کی جائیں گی. آپ لوگوں کو کانٹینٹس آپ لوگوں کے واٹس ایپ گروپ میں شیئر کر دیے جائیں گے. اور آپ لوگوں کو مزید کوئی بھی کنفیوژن ہوگی ہمارے ساتھ واٹس ایپ پہ کانٹیکٹ کر لیجیے گا. تھینک یو سو مچ for your time. I hope you had enjoyed this session. Thank you.